मुहर्रम अल हराम के मौके पर पुलिस का फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान तैयार। कला गुर्जर सिंह में सिक्योरिटी इंतजामात पर मीडिया ब्रीफिंग। सीसीपी लाहौर बी ए नासिर कहते हैं अमन अमान की बहाली सिर्फ पुलिस नहीं सबकी इज्तमाई जिम्मेदारी है। अमन अमान की बहाली के लिए पुलिस फोर्स मुकम्मल तैयार है। डीआईजी ऑपरेशन शहजाद अकबर बोले लाउड स्पीकर की आवाज इतनी ही हो के मजलिस के शुरका सुन सकें। मजालिस के लिए बनाया जाने वाला खाना और सबील का पानी चेक किया जाएगा। सदारती इलेक्शन सियासी सरगर्मियों ने सियासी पारा हाई कर दिया। तहरीक इंसाफ की पंजाब असेंबली के तमाम अरकान को आज लाहौर पहुंचने की हिदायत। नामजद गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर और वजीर आला को जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। सरदार उस्मान बुजदार आज रात में मेंबरान असेंबली के एजाज में इशारा भी देंगे। तमाम मेंबर वोट कास्ट करेंगे चौधरी सरवर। मुस्लिम लीग नून भी मुतहरिक। पार्टी के सदर शहबाज शरीफ ने सूबाई पार्लिमानी इजलास तलब कर लिया। अरकान को शाम 7 बजे पार्टी सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन बुला लिया गया। अरकान को डिसिप्लिन में रहने और मौलाना फजल रहमान को ही वोट देने की हिदायत की जाएगी। जरा सदारती इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे तीनों उम्मीदवार। खुद को काफिल कहते हैं हम अपनी कारकर्दगी पर खड़े हैं। फैसला आवाम ने करना होता है। नवाज शरीफ को आवाम के दिलों से निकालना मुश्किल है। शाहिद हाका नबासी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले बल्दियाती निजाम को खत्म करने के असबाब भी होने चाहिए। वसाइल की कमी के बावजूद लाहौर के काफी मसाइल हल किए। एतजाज हसन की कामयाबी के लिए पीपल्स पार्टी का भी पूरा जोर। आज हसन मुर्तजा की सदारत में पार्लिमानी पार्टी के इजलास में हिकमत अमली तय की जाएगी। एतजाज हसन ने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी। इलेक्शन में बड़ा सरप्राइज देंगे हसन मुर्तजा। सदारती इलेक्शन में जोड़ तोड़। काफ लीग भी किसी से पीछे नहीं। चौधरी बरादरान की अराकीन असेंबली से मुलाकातें जारी। पीटीआई उम्मीदवार को 25 से ज्यादा अराकीन के वोट इजाफी पड़ने का इम्कान। जराए सदारती इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग कल होगी। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस प्रिजाइडिंग ऑफिसर मुकर्रर। पंजाब असेंबली के पोलिंग स्टेशन पर इंतकाबी मटेरियल पहुंचा दिया गया। 2 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। वोटिंग का अमल सुबह 10 बजे शुरू होगा। बूथ नंबर 1 में सीरियल नंबर 1 से 186 तक के अरकान असेंबली वोट कास्ट कर सकेंगे। बूथ नंबर 2 में सीरियल नंबर 187 से सीरियल नंबर 354 तक अरकान असेंबली हक राहदेही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग शाम 4 बजे तक होगी। अराकीन के लिए हिदायतनामा आवेजा कर दिया गया। सारी जिंदगी लोगों के पैसे पर आयाशी की। सुबह वजीरे इत्तलाफ फयाजुल हसन चौहान मौलाना फजलुर रहमान पर बरस पड़े। जिन्होंने कभी अपने पल्ले से कुछ खर्च नहीं किया वो सदर बनने चले हैं। आरिफ अलवी मुल्क के लिए बेस्ट चॉइस है। सुबह वजीर पीपल्स पार्टी ने जानबूझकर एतजाज हसन का नाम देकर मसला पैदा किया। ऑपोजिशन मिलकर इलेक्शन लड़े तो 4 वोट पीटीआई से ज्यादा हैं। पीपल्स पार्टी और पीटीआई का खैर रस्मी निकाह हो चुका है। आबिद चिरली की मीडिया से गुफ्तगू। ज़मीनी इलेक्शन लाहौर के 2 कौमी और 2 सूबाई हलकों के लिए 50 से ज्यादा उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल का अमल मुकम्मल। NA 124 से कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के लिए साबिक वजीर आजम शाहिद हाका नबासी और आबिद चिरली इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। दोनों रहनुमा के कागजात मंजूर। NA 131 से अलीम खान की अहलिया केरन अलीम और वलीद इकबाल के कागजात नामजदगी भी मंजूर कर लिए गए। पार्टी ने भी अभी उम्मीदवार फाइनल नहीं किया। वलीद इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। नून लीग को एक बार फिर बल्दियाती नुमाइंदों की याद सताने लगी। बल्दियाती सिस्टम को बचाना है। बल्दियाती नुमाइंदों को तहरीक इंसाफ में जाने से रोकना है। मुस्लिम लीग नून का 5 सितंबर को कन्वेंशन का फैसला। हमजा शहबाज खिताब करेंगे। सुबह भर के नाराज बल्दियाती नुमाइंदों से राब्ते शुरू।
کے اراکین کی وفاداریاں تبدیل ہونے کا سلسلہ جاری، پہلے پانچ لیگی بلدیاتی نمائندے اور اب نون لیگی ملازمین کی یونین کے سینکڑوں اراکین تحریک انصاف میں شامل، میٹروپولیٹن کارپوریشن ایڈمنسٹریٹو سٹاف یونین تحریک انصاف میں شامل ہو گئے۔ داتا دربار کے باہر پارکنگ سٹینڈ اور دیگر مسائل کا معاملہ ہائی کورٹ نے سی سی پی او لاہور کو کل طلب کر لیا، پولیس داتا دربار کو سیکیورٹی فراہم نہیں کر رہی، درخواست گزار۔ سیکرٹری اوقاف کی جانب سے سیکیورٹی کے حوالے سے رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی گئی، میئر لاہور مبشر جاوید بھی پیش، اسپتال سے دو گھنٹے کی چھٹی لے کر آیا ہوں۔ میئر جسٹس علی اکبر قریشی نے دربار کے ارد گرد کوڑا پھینکنے والے افراد پر 1,000 روپے جرمانہ عائد کرنے کا حکم بھی دے دیا، ڈی سی کو عدالتی حکم پر عمل درآمد کروانے کی ہدایت کر دی گئی۔ عدالت کے حکم پر ضلع گورنمنٹ نے مال روڈ کو خوبصورت بنانے کی ٹھان لی، مشن بیوٹیفل مال روڈ کے تحت بڑے سائن بورڈز کے خلاف گرینڈ آپریشن آج بھی جاری، عملہ ہیوی مشینری کے ساتھ متحرک، 32 پلازوں سے بڑے بورڈز اتروا دیے گئے، آپریشن کی نگرانی ڈی سی لاہور انوار الحق نے کی، عدالتی حکم کے مطابق تجاوزات کا خاتمہ، مال روڈ کو دلکش بنائیں گے۔ میئر لاہور صاف پانی کرپشن سکینڈل میں اہم پیشرفت، وسیم اجمل، قمر اسلام اور دیگر ملزمان کے بیانات پر حمزہ شہباز کی دوبارہ طلبی کا فیصلہ، حمزہ شہباز اس سے قبل 18 مئی کو نیب میں پیش ہو چکے۔ نیب میں گرفتار سابق پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد آج پیر احتساب عدالت میں پیش، عدالت نے فواد حسن فواد کا دو روزہ راہداری ریمانڈ دے دیا، ملزم کو سپریم کورٹ اسلام آباد پیش کیا جائے گا۔ نندی پور پاور ہاؤس خرد برد کیس میں ملزم دلبر حسین 11 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے۔ پلوامہ میں 5 افراد کے قتل کا معاملہ، انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 7 ملزموں کا 10 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا، پولیس نے 20 روز کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے جہانگیر ترین کو ایف بی آر کی جانب سے بھیجوائے گئے ٹیکس ریکوری کے نوٹس معطل کر دیے، عدالت کا کمشنر ان لینڈ ریونیو کو اپیل پر 30 روز میں فیصلہ کرنے کا حکم، ایف بی آر نے جہانگیر ترین کو 19,91,00,000 کے ٹیکس ریکوری نوٹسز بھیجوائے تھے۔ نجی اسکولوں کی رجسٹریشن میں اضافے کا معاملہ، پرائیویٹ اسکول مالکان نے اضافہ مسترد کر دیا، 8 ستمبر کو احتجاج کا اعلان، صدر ایپسا میاں شبیر احمد ہاشمی کہتے ہیں حکومت نجی اسکولوں کو سہولت دے نہ کہ ان کے مسائل میں اضافہ کرے، حکومت نے مطالبات نہ مانے تو احتجاج کا دائرہ کار مزید وسیع کر دیں گے۔ شاہدرہ میں الیکٹرک سٹور میں آگ کی زدگی، لاکھوں روپے کا سامان جل کر راکھ ہو گیا، امدادی ٹیموں نے 2 گھنٹے بعد آگ پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل جاری۔ انسانی صحت سے کھیلنے والوں کو معافی نہیں ملے گی، صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چوہدری کا اعلان، عوام ملاوٹ مافیا کے خلاف ساتھ دیں، صوبائی وزیر کی اپیل۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ عثمان نے ادارے کے کام اور کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دی، سمیع اللہ چوہدری نے شجرکاری مہم کے سلسلے میں پودا بھی لگایا، رہنما پی ٹی آئی اعجاز چوہدری نے ٹاؤن شپ ہاکی گراؤنڈ میں پودا لگایا۔ صوبائی وزیر محنت انصر مجید نیاسی نے پنجاب ایمپلائیز سوشل سیکیورٹی ہیڈ آفس میں پودا لگا کر
شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ وزیراعظم کے بلین ٹری منصوبے کی کامیابی کے بعد اس مہم کو بھی کامیاب بنائیں گے۔ انصر مجید نیازی۔ ڈی جی رینجرز پنجاب اظہر نوید حیات خان کی ہدایت پر شجرکاری مہم، ونگ کمانڈر اور دیگر افسران کی شرکت۔ پنجاب رینجرز کی جانب سے 15,000 سے زائد پودے لگائے گئے ہیں۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی خاتون ملازم کو بھارتی گانے پر ناچنے کی ویڈیو اپلوڈ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ خاتون اہلکار کی 2 سال کی سروس ضبط کر لی گئی۔ اے ایس ایف ملازمین کے سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی بھی لگا دی گئی۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹم حکام کی کارروائی، سعودی عرب قیمتی 40 کبوتر سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ کبوتر وائلڈ لائف کے حوالے، لاکھوں روپے مالیت کے کبوتر آزاد کر دیے گئے۔ اور شہر کا موسم اچانک پلٹ گیا، بادلوں کے ڈیرے، کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار، گرمی اور ہفس کی چھٹی، شہریوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے۔